السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجا. اللہ نے انبیاء کا سلسلہ آدم علیہ السلام سے چلایا اور آ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ختم فرمایا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. سائط نے واضح طور پر یہ اعلان کیا کہ آپ آخری نبی اور آپ کی احادیث مبارک بھی لا نبی بعدی ولا امت بعدکم. میرے بعد نبی کوئی نہیں، تمہارے بعد امت کوئی نہیں، تم آخری امت ہو، میں آخری نبی. تو اس وقت دلائل دینے کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے، سورج سے زیادہ روشن ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں آخری نبی بن کر آئے. میں ایک واقعہ سناتا ہوں، یہ البدایہ ون نہایا میں لکھا ہوا ہے. البدایہ ون نہایہ میں نے کوئی 35 سال پہلے پڑھی تھی، تو اس میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے. ایک حدیث ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے صحابہ کے ساتھ، تو ایک دیہاتی گزرا اونٹ پر اور اس نے ایک گوہ جانتے ہیں، وہ چھپکلی سے 10 گنا بڑی ہوتی ہے، یہاں سڑک پہ چلتے چلتے نظر بھی آ جاتی ہے، اس کا پنجہ بڑا مضبوط ہوتا ہے. عرب گوہ کھاتے تھے، اس کا شکار کرتے تھے. تو اس نے گوہ کو شکار کیا ہوا تھا اور مار کے رسی سے اس کی دم باندھ کر اونٹ کے ساتھ اس کو باندھا ہوا تھا. تو وہ ایک آدمی سے پوچھتا ہے یہ کون لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو وہ کہتا ہے یہ وہی ہیں جو کہتے ہیں میں اللہ کا رسول ہوں. تو اس نے اپنے اونٹ کو موڑا، نیچے اترا، کہنے لگا انت الذی تقول انا رسول اللہ، تم ہو جو کہتے ہو میں اللہ کا رسول ہوں. آپ نے کہا ہاں میں اللہ کا رسول. تو کہنے لگا اگر میری آپ کی قوم کا آپس میں معاہدہ نہ ہوتا تو ضربت عنقك، میں آپ کی گردن اڑا دیتا. فرقت بین الاحبہ، آپ نے لوگوں کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا، مسلمان الگ ہو گئے، کافر الگ ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں گھومنے لگیں، کہ یا رسول اللہ اذن لی اضرب عنقہ، مجھے اجازت دیں ادھا کام تو میں کرا. قربان جاؤں رسالت کے سبق اور درس پر. آپ نے کہا عمر قاد الحلیم ان یکون نبیا، تجھے پتہ ہے کہ حلیم یعنی اچھے اخلاق والا، صبر والا، درگزر والا جو انسان ہے وہ نبی بنتے بنتے رہ جاتا ہے. ابھی تو اب کوئی نہیں بن سکتا، تو آپ کی تعبیر کیسی تھی کہ قریب ہے کہ وہ نبی بن جائے. پھر آپ نے فرمایا میرے بھائی آپ کو کیا شکایت؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، گوہ کو اونٹ سے کھولا اور آپ کے سامنے پھینک دیا. کہنے لگا لا اومن حتی یومن ھذا الطب، میں اس وقت ایمان لاؤں گا جدا اے گوہ بھی آکھے تو نبی. انہوں نے پتا ہے جانور دی زبان کوئی نہیں ہوندی، تے مرا تو بندہ نہیں بولیں دا، تے گوہ کیوں بولنا، تے ہی کر تکھلو پہنو آکھا نا تو نبی ہے تو میں مان جا سوچا. آپ نے گوہ پہ ایک نظر ڈالی،
وہ کی گردن نہیں ہوتی بڑی چھوٹی، اب نے سب ایسے اس کو دیکھ کر کہا یا رب، آواز دی گو اے گو، اس نے اپنے اگلے بازو کھڑے کیے اور سر اٹھایا، آنکھیں کھولی اور کہا لبیک وسعتیک یا رسول اللہ، میں حاضر ہوں یا رسول اللہ، سعدیک میری خوشبختی ہے کہ آپ نے مجھے پکارا ہے. بدو دے تو ہوش اڑ گو سے کہ اے کی بنی، یہ تو مویا تا بندہ نہیں بولیندا کہ یہ بولی جاندی اونوں ہی ویکھی جاوے. تو آپ نے فرمایا من تعبد، کون ہے تیرا معبود، کس کی عبادت کرتے ہیں؟ اور وہ بھی کوئی بڑی فصیح و بلیغ تھی، آپ بچے عربی پڑھتے ہو. اس نے کہا من فی السماء عرشہ، اس کی عبادت کرتے ہیں جس کا عرش آسمانوں پر ہے، وفی الارض سلطانہ، اور زمین پر جس کی شہنشاہی ہے، وفی البحر سبیلہ، اور سمندر میں جس نے راستے بنا دیے گزرنے کے، وفی الجنت رحمتہ، جس کی رحمت جنت میں ہے، وفی النار عقابہ، جس کا عذاب جہنم میں ہے. سبحان اللہ. اب میں ترجمہ میں نے کر دیا نا، تم بچے سنو، میں صرف عربی پڑھتا ہوں. من فی السماء عرشہ، فی الارض سلطانہ، وفی البحر سبیلہ، وفی الجنت رحمتہ، وفی النار عقابہ. اس کی فصاحت دیکھو، کیا خوبصورت قافیہ ردیف ملا کے اس نے بات. تو آپ نے فرمایا من انا، یہ اس واقعے کی مت ہے، جان ہے. آپ نے کہا من انا، میں کون ہوں؟ میں کون ہوں؟ گوہ بولی انت رسول رب العالمین، آپ رب العالمین کے رسول ہیں. اتھائی گل اس نے مکائی، وخاتم النبی جین، اور آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نہیں ہے. قد افلح من صدقک وقد خاب من کذبک، کامیاب ہو گئے جنہوں نے آپ کو نبی مانا، اور برباد ہو گئے جنہوں نے آپ کا انکار کیا. تو جو تو چھکے چھوٹ گئے، اس نے کہا اے کی بنی، اب نے ہاں بھائی ہن کی صلاح ہے، ہن تو تیرا کلمہ پڑھنا ایمان لیا ہے. اللہ تعالیٰ نے مردہ جانوروں سے گواہی دلائی ہے. البدایہ والنہایہ کی روایت ہے جو ہماری مستند کتاب ہے. تو ختم نبوت ایک ایسا عقیدہ ہے جو جانوروں کو بھی پتہ ہے، جو آسمان کے نیچے، آسمان کے اوپر جتنی مخلوق ہے سب پہ یہ عیاں ہے، یہ کھلا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کو عرشوں پہ نہیں بلایا، آپ نے اپنے محبوب کو عرشوں پہ بلایا. کسی کو اپنا آپ نہیں دکھایا، اپنے حبیب کو اپنا آپ دکھایا. اور کسی نبی کے لیے سلام نہیں آیا، اللہ نے اپنے محبوب کو سلام کیا. اب کسی نبی کو جنت نہیں دکھائی، آپ کو جنت دکھائی، جہنم دکھائی، آخرت کے سارے نظام دکھائے، صرف ایک رات میں یہ سارا کچھ ہو. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام للمسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لنوریہ من آیاتنا.